अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर जमाल, दैनिक सियासत में खुश आमदीद। आज मैं आया हूं साबका सूबाई वज़ीर हैं हाजी हिदायतुल्लाह ख़ान साहब, जो कि मरकज़ी सेक्रेटरी मालियात भी हैं। ANP से इनका ताल्लुक़ है। बड़े ही जहांदीद और बड़े ही मिलनसार किस्म के बंदे हैं। इनसे वक़्त लेना भी मुश्किल है, क्योंकि इनके जहाँ पे भी जाएं, होशे में जाएं, तब भी वहाँ पे साइलिन का एक जमगफीर लगा होता है। और अगर आप इनके ऑफ़िस आएँ तो तब भी इनके ऑफ़िस में भी एक साइलिन का एक जमगफीर लगा होता है। तो इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर ये बताइएगा सर कि PDM का जलसा जो है वो कल हुआ। आप लोग जमा हुए, 11 पार्टियाँ जमा हुई। सबसे पहले जो सबसे बड़ा जो एतराज़ लगाया जाता है वो SOPs का लगाया जाता है कि SOPs पे अमल नहीं किया गया। तो इसके बारे में आप क्या कहते हैं जी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो आप लोगों की मशहूर है कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए। थैंक यू। जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है, तो ये जो आप देख रही हैं, तो ये कोरोना एक ऐसे वबा है जो इस मुल्क में गुजर चुका है और तकरीबन सारी दुनिया में। और यहाँ पे अभी इन्होंने ये फरमाया है कि दोबारा ये शुरू होने वाला है। इसके लिए तदाबीर इख्तियार की इन्होंने और SOPs पर भी अमल करना शुरू कर दिया। लेकिन अभी तक मेरे ख़्याल में गिलगित बल्तिस्तान के जलसे हुए, बड़े बड़े जलसे, वहाँ पे कोई किसी ने तो मास्क को पहचाना ही नहीं है कि मास्क क्या होता है। हुकूमत ने भी जलसे किए। वो हुकूमत के भी जलसे थे, यहाँ पे भी। हमसे पहले यहाँ पे एक जलसा हुआ था, फिर सवात में हुआ था, फिर यहाँ नौशहरा में हुआ था। तो ये सारे अभी ज़िमनी इलेक्शन में भी हमारे वज़ीर दाखिला साहब ने भी किए थे। लेकिन ये है कि ये तो पिछले जो है ना, ये एक प्रोग्राम है, शेड्यूल है जो ऐलान शुदा है। और इसमें मेरे ख़्याल में पार्टी की तरफ से या PDM की तरफ से सब बनों को कहा गया है कि आप इस हकीकत का ख्याल रखें। लेकिन ये होता है कि कभी आप कहते हैं कि शादी ब्याह में भी अगर आप देख लेते हैं तो वो तो करते हैं, लेकिन इतने। और फिर हमारे पख्तून लोग जो है ना, वो इसका तो पहले से इसमें परवाह नहीं किया है जी हाँ। और ना अब ये इससे इतना वो करते हैं। तो ये तो यही तो सूरत हाल है जो मैंने आपको कह दिया। और जलसों में इसी तरह होता रहता है। बहरहाल कोशिश हमने ये किया है कि सबको सैनिटाइज़र भी मिल जाए और सबको मतलब है कि मास्क भी मिल जाए। लेकिन ये पहनना न पहनना तो लोगों का है। जी हाँ बिल्कुल। लेकिन आपकी तरफ से जो है वो ताकीद की गई थी कि आप सैनिटाइज़र इस्तेमाल करें और मास्क इस्तेमाल करें। जी ठीक जी। दूसरी बात ये है कि PDM वाले जहाँ तक मैं स्टडी करता हूँ तो वो बाकी सूबों में आपको स्पेस वो उस तरह नहीं दे रहे जितना KPK में दे रहे हैं। अगर KPK में दे रहे हैं तो वो तो अपने मफाद के लिए दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे आपका वोट है, यहाँ पे आपके वर्कर्स हैं जो कि हार्ड वर्कर्स हैं। तो पंजाब में, बलूचिस्तान में, सिंध में उस तरह आपको स्पेस क्यों नहीं दे रहे PDM वाले? नहीं, ये तो क्यों नहीं देंगे, क्योंकि ये जो है ना, आपको पता है कि एक ज़मीनी हक़ाइक़ होते हैं जिनके बारे में आप कह सकते हैं। यहाँ पे वाकई जिस तरह आपने कह दिया, तो हमारा एक पार्टी है यहाँ पे, यहाँ और बलूचिस्तान दोनों में बाकायदा। यहाँ पे अभी आपने देख लिया कल का जलसा, तो वो हमारे कंट्रोल में था। जमीयत उलमा इस्लाम और अवामी नेशनल पार्टी उसको कहते, सारे वर्कर हमारे थे, सारे ज़राकार हमारे थे, सुरखपोश आपने देखे होंगे, और उसके साथ साथ जमीयत के भी थे। और इसी तरह कोयटा में जो है ना, पिछले जो जलसा हुआ था उसमें भी अवामी नेशनल पार्टी का काफ़ी किरदार था। उसमें इसी तरह हमारे सुरखपोश भी थे और इनके जमीयत थे, वो इकट्ठे हमने किए थे। इसलिए यहाँ पे हमने दोबारा जो है ना, इसकी ज़िम्मेदारी हमने ली थी ये दो पार्टियों ने। तो बाकी पार्टी भी यहाँ पे है। और इस तरह हमारा पंजाब में इतना वो स्ट्रेंथ नहीं है। ये तो हकीकी बात है कि वहाँ पे जब पख्तून होता है तो पख्तून ये समझते हैं कि अवामी नेशनल पार्टी उनकी पार्टी है, या ज़्यादा से बाहर के जो लोग होते हैं वहाँ पे उसको पता चल जाता है कि बाकी पार्टियाँ तो इतने उसको वो नहीं देते अहमियत जितने पख्तून देते हैं। तो इसलिए लोग ये समझते हैं, तो पख्तूनों का जहाँ पे अक्सरियत है तो वह तो लाजमी तौर पर अवामी नेशनल पार्टी का होगा, और जहाँ पे अक्सरियत नहीं है तो वहाँ पे उनका स्टैंड कम होगा। ये तो अच्छा आज साहब ये बताइएगा कि पंजाब में आप क्या समझते हैं कि वहाँ पे पख्तून होने की वजह से पंजाब में, सिंध में जो है वो क्योंकि सिंध में भी तो काफ़ी पख्तून है, फिर वहाँ पे ANP कामयाब क्यों नहीं हो पा रही? नहीं, सिंध में तो जहाँ पे मैंने तो आपको कह दिया ना, वैसे अभी हमारे 2 मिनिस्टर आए थे, और या मतलब है कि अभी तक हमारा बहुत बड़ा एक वो है, लेकिन हमारे वोट जो है ना वो बिखरे हुए हैं।
وہ تقسیم ہے. ہاں جی تقسیم شرشا میں کچھ لوگ ہے, کچھ ادھر ہے, کچھ ادھر ہے, کوئی کی ماڑی میں ہے, تو اور باقی تو پٹھانوں کے جتنے پختونوں کے ووٹ ہے وہ تقسیم ہے. اور دوسرا یہ کہ ہمارے اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہاں ان کے وہ رہتے وہاں پہ, لیکن ان کے ووٹ یہاں اپنے علاقوں میں ہوتا ہے, تو وہ ووٹ کے دوران جو ہے نا بس بڑے بڑے وہ کر کے نا سیدھا یہاں پہ آ کے اپنے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیتے ہیں, تو اس وجہ سے بھی کافی مطلب وہاں پہ مسئلہ پڑ جاتا ہے. تو بہرحال ابھی کراچی میں تو ہمارا جو صوبائی صدر ہے شاہد سید صاحب, اس نے بہت کوشش کی ہے, اور انشاءاللہ ہمارا امید یہ ہے کہ کراچی اور بلوچستان میں بھی ہمارا بہت زبردست ایکٹیو صدر آ گیا ہے اظفر خان چغدئی صاحب, اور اس کی وجہ سے ابھی لوگ سمجھتے ہیں کہ عوامی انصاف پارٹی کل کے جلسے میں مطلب ہے کہ اختر مینگل صاحب نے بھی کہہ دیا کہ ہمارے ایک ہی پارٹی تھی, یہ باچا خان, ولی خان, یہ ہمارے بڑے تھے اور ان کے ساتھ ہم نے کام کیا ہے, اب بھی ہم اس جھنڈے کو اپنا سمجھتے ہیں. اسی طرح محمود خان چغدئی صاحب نے بھی کہہ دیا, اس نے تو یہاں پہ کہہ دیا کہ جب آخری میں ہوتا ہے تو اس نے کہہ دیا کہ راواخل بیاد انقلاب سرج جاننا نیشنل پارٹی کا مذہب, لیکن پھر بھی لوگوں کے دلوں میں یہ تڑپ ہے تھوڑا سا. انشاءاللہ ہم جب بلوچستان کے دورے پہ گئے تھے ابھی سے دفعہ, غلام عامر حیدر خان ہوتی صاحب بھی ساتھ تھے, میں افتخار صاحب جی تھے, ان لوگوں سے ہم ملے تھے وہاں پہ بی این پی والوں سے, اور سب سے ہم نے بات چیت کیا. وہ لوگ اس پہ انشاءاللہ راضی ہو جائیں گے کہ ایک دفعہ پھر عوامی انصاف پارٹی ایک ہو جائے, چھوٹے قومیتوں کی جو پارٹی ہے ایک ہو جائے, جس طرح ولی خان بابا نے کیا تھا 1984 میں. تو اس کے بعد جو ہے نا یہ حیدرآباد جیل کے بعد یہ بکھر گئے تھے لوگ ادھر ادھر, ورنہ یہ تو سارے آپ کو پتہ ہے کہ عطا اللہ مینگل اس کے والد جو ابھی اختر جان مینگل کا والد تھا وہ وزیر اعلیٰ تھے, ہمارے ایم پی کے تھے. اس طرح غوث بخش بزنجو جو ہے نا وہ گورنر تھے اس وقت, یہ جو ابھی فوت ہو گئے اس کے والد تھے حاصل بزنجو کے. یہ سارے اکٹھے, مفتی صاحب تھے, یہ خیر بخش مری تھے, یا اس طرح اور جتنے بھی ہے یہ سارے. ابھی کل یہ چیف منسٹر سابقہ جو بلوچستان کا آیا تھا عبد المالک بلوچ, یہ بھی عوامی انصاف پارٹی سے اس کا تعلق تھا. اور محمود خان چغدئی جو حکومت کرتے تھے وہاں پہ, تو اس لیے نہ اتفاقی کی وجہ سے یا ہمارے مطلب ہے کہ دوری کی وجہ سے یا آپس میں رابطہ نہ ہونے کی وجہ سے یہ ہوا تھا. بہرحال انشاءاللہ آئندہ وقتوں میں یہ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا اکٹھا ہو جائے, اور انشاءاللہ ایک ٹھیک. جی یہ بتائیے گا کہ جی بھی ایک صوبہ بن گیا ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں, وہاں پہ آپ کا کوئی کینڈیڈیٹ ایسا کوئی مضبوط کینڈیڈیٹ نہیں ہے, تو یہ آپ یہ 2 صوبوں پہ محدود رہیں گے یا کچھ مزید کام کریں گے؟ ایک طرح ہے کہ میں نے آپ کو کہہ دیا نا کہ وہاں پہ ایک تو موجودہ صورتحال میں الیکشن کرنا, ہماری پارٹی نے یہ سوچا کہ پہلے جو کیا ہے اس سے کیا بنا. دوسری بات یہ ہے کہ پچھلے سال میں خود گیا تھا, 3 دفعہ میں گیا تھا گلگت بلتستان, اور وہاں پہ ہم نے 2 بندے کھڑے کیے تھے, ایک اورنگزیب تھا ایڈوکیٹ, اور ایک دوسرا بندہ تھا شیعہ طبقے سے, اس کا باپ جج تھا. تو انہوں نے ووٹ لیے تھے, کافی ووٹ لیے تھے, میرے خیال میں 3000 سے اوپر ووٹ انہوں نے لیے تھے. لیکن اس کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا کہ جو وہاں پہ ایک تو یہ شیعہ سنی کا بہت بڑا مسئلہ ہے. جی ہاں, وہاں پہ میں خود گیا ہوں. حالانکہ انہوں نے جو ہمارے مقابلے میں جو بندہ کھڑا کیا تھا وہ آزاد امیدوار کھڑا کیا تھا, تو وہ شیعہ گروپ کے اس میں بس فسادات آپ کہیں یا آپ اس کو انجیکشن کیا, اس میں جیل گیا تھا, کافی جیل گزارا تھا, لوگوں نے ان کو ویسے بھی ووٹ دیا تھا, تو وہ لوگوں نے ووٹ دیا. اس طرح تو میں ہماری پارٹی نے یہ سوچا ہے, ورنہ ہم نے باچا خان مرکز کی تھی, وہاں پہ زمین بھی ہم نے مختص کی تھی کہ یہاں پہ ان کا ایک ایمبولینس کا انتظام کیا تھا پختون کے لیے. لیکن چونکہ ایک تو فاصلہ بہت زیادہ دور ہے وہاں پہ, اور اسی طرح ہمارے پختون جو رہتے ہیں وہاں پہ, پختون جو رہتے ہیں وہ بھی اسی طرح ہے کہ سارے کے ووٹ یہاں پہ. تو پھر میرے خیال میں ہم نے یہ سوچا کہ چلو ویسے نام سے کیا بنتا ہے, اس طرح ان کے والوں نے بھی اپنے کھڑی کیے تھے, تو اس میں اس کو کیا ملا. ٹھیک. جی دوسری بات یہ کہ اے این پی میں دیکھتا ہوں کہ اگر جمہوریت اگر دیکھا جائے, پارٹی کے اندر جمہوریت دیکھا جائے تو پارٹی کے اندر جمہوریت جو ہے وہ جماعت اسلامی کی طرح اے این پی میں نظر نہیں آتی. قیادت جو ہے وہ اب سمر بلور صاحبہ جو ہے وہ سنبھالیں گی, یا کچھ اس طرح طریقے سے کوئی اور مطلب سامنے آنے کی امید ہے؟ قیادت جو ہے وہ جس طرح اس طرح ہے کہ لوگوں کو باہر سے لوگ دیکھتے ہیں, اندر سے پتہ نہیں ہے. ورنہ جتنا جمہوریت عوامی انصاف پارٹی میں ہے اندر بھی اور باہر بھی, اور جن کے لیے ہمارے بڑوں نے باچا خان بابا نے اور رہبر تحریک خان عبدالولی خان نے
जदोजहद की है, कोशिश की, उन्होंने भी इसी जमहूरियत के लिए की है और आवाम की अमलदारी के लिए जदोजहद की है, तो पार्टी के अंदर कैसे नहीं होगा। लेकिन इस तरह है कि हमारा एक 4 साल बाद एक फार्म साजी होता है। फार्म साजी मतलब कि हर एक आदमी एक फार्म फूड तक करता है, फिर उसके बाद उसका जो पिछले 20 रुपये था आजकल 100 रुपये फीस है, तो एक एक बंदा उसको करके हर एक यूनियन कौंसल की सतह से लेके फिर डिस्ट्रिक्ट के सतह पे पहुंच जाता है, और वहाँ पे फिर मतलब है कि उसके लिए उसी मेंबर में से डिस्ट्रिक्ट मेंबर भी मुंतखब हो जाते हैं, और फिर हमारे सूबाई भी उससे मुंतखब हो जाते हैं, और फिर मरकज़ी भी उसी से मुंतखब। वैसे कॉलेज के लेवल और यूनिवर्सिटी के लेवल पे आपका जो है वो बड़ा मज़ेदार है, बड़ा ज़बरदस्त किस्म का है आपका और जमात इस्लामी वालों का। मैंने देखा है कि कॉलेज यूनिवर्सिटी के लेवल पे जो काम हो रहा है उसमें जो चुनाव होता है वो बड़ा ज़बरदस्त होता है। नहीं वो तो ठीक है, वो तो स्टूडेंट्स का तो हम ये कहते हैं, लेकिन इसमें भी है क्योंकि जब ये लोग वहाँ से आ जाते हैं ना, बाकायदा ये बिलेट पे आ जाते हैं, वोट डाल के आते हैं, तो वो उसके डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जो कौंसलर बन जाते हैं, वो कौंसलर को हक़ होता है कि वो सूबाई सदर को मुंतखब करे या सूबाई काबीना को मुंतखब करे, और फिर जो सूबाई कौंसलर आ जाते हैं वो उसको मुंतखब करने के लिए बाकायदा इजलास होता है, उसके लिए नामिनेशन पेपर जमा होते हैं, जिस चीज़ का मर्जी है वो जमा कर सकते हैं, किसी के ऊपर ये पाबंदी नहीं है। और फिर वोट भी मतलब है कि बाकायदा संदूक रख के और उसके बैलेट के जरिए वो डालते हैं। लेकिन जो वो लोग वैसे कहते हैं अगर किसी को वोट मिल जाए तो उसको मतलब अभी यहाँ पे रिसेंटली बहुत से लोग हार भी गए थे, हमारे बड़े इमरान अफरीदी साहब है, पार्टी का बहुत पुराना आदमी है, वो जनरल सेक्रेटरी के लिए खड़ा था, बाबक साहब जीत गए, वो हार गए वोट से, कुछ चंद वोटों से, लेकिन वोट से हार गए। बाकी इतने और भी काफ़ी बंदे हैं कि वो मतलब है कि खड़े हो जाते हैं। तो ये एक गलत प्रोपेगेंडा है कि ये जो है ना ख़ानदान के लिए, क्योंकि हमारे पार्टी में वाहिद ये पार्टी है, जिस तरह आप देखते हैं पीपल्स पार्टी में या दूसरी पार्टियों में, उसमें ये एक वाहिद पार्टी है कि इसमें दूसरे लोग भी आ गए, अजमल खटक साहब सदर आ गए, सूबाई सदर अब में अफजल खान लाल आ गए, बशीर बिलोर साहब आ गए, और इस तरह गुलाम मोहम्मद बिलोर साहब आ गए। ये लोग जो है ना सूबाई सदर आ चुके हैं, मर्दान के कुछ वो आए थे बाहर के लोग, और इस तरह अगर आप मरकज़ी सदर कह दें तो अजमल खटक साहब आए थे, शहबाज मज़ारी साहब भी आए थे, सारे तकरीबन बदलते रहते हैं, मतलब है कि यही लोग। ठीक जी। मुझे ये बताइएगा कि जो ये आप पीटीआई और एएनपी आपकी हुकूमत रही है पिछले से पिछले साल, क्या मुआवजा करते हैं, क्या कंपेयर करते हैं, नाजरीन को आप कैसे मतलब मुतमईन कर सकेंगे कि आप जो है मौजू हैं बजाय पीटीआई के? नहीं वो तो इस तरह है कि हम क्या कायल करेंगे, वो तो साफ बात है कि हमने भी 5 साल हुकूमत की है। हमारी हुकूमत में आपने देखा होगा कि इसके बावजूद कि दहशत गर्दी थी, उसके बावजूद कि बहुत बड़ा सैलाब आ गया था, और उस वक्त में हमने जो काम किए, हैदर खान हमारे मिनिस्टर थे, उसने जो काम किए थे, किसी से कर्जा नहीं लिया, किसी से, इसी बजट में, और पूरा जो ना हर एक हल्के को अपना हक पहुंचाया, बड़े बड़े प्रोजेक्ट किए, और मतलब है कि पाकिस्तान बना था तो उसके बाद 60 सालों में 8 यूनिवर्सिटियाँ बनी थी, तो हमारे दौर में सिर्फ 5 साल में 9 यूनिवर्सिटियाँ बन गई। ये एजुकेशन के साथ हमारा ताल्लुक़ रहा। और उसके बाद कॉलेज बने हैं, और वो जो फिर ख़ुसूसी ख़वातीन के लिए जो कॉलेज स्कूल और ये बने हैं, इसका भी सेहत के हवाले से अगर आप कहते तो ये तो आप वैसे बात करते हैं, और हमने बाकायदा सेहत के लिए बहुत काम किया है। रेस्क्यू नंबर 1 नंबर 2 का हमने वो किया है, बाकायदा बड़े बड़े रोड जो बनाए ये हमने बनाए, और ये बाकी जो है ना ग्राउंड थे ये इन्होंने कहा था कि हर तहसील में ग्राउंड होगा। आयात साहब ने मर्दान वाले साइड पे ज़्यादा काम किया है, पेशावर को उन्होंने इग्नोर किया है। नहीं, असल में बात ये होता है कि हर एक चीफ मिनिस्टर जब आता है तो उसके इलाके के अपने एक हल्का भी होता है, वज़ीर आज़म का भी हो जाता है, तो जितने भी लोग खामखा उसको, जैसे बनू में मतलब अकरम खान दुरानी साहब आ गए, उसने क्या भी खटक साहब नौशहरा में वो ले जाते हैं थे बड़े बड़े काम, तो ये होता है रहता है। लेकिन कम अज़ कम बहैसियत मजमूई इन्होंने ये काम नहीं किया था जिस तरह आज जिससे हुकूमत करे। हमारे मेम्बरान को कोई पढ़ नहीं दे रहा। अभी हाई कोर्ट ने फैसला किया कि भाई आप लोग क्यों नहीं दे रहे। हमारे खुशदिल खान जो है ना वो एडवोकेट वो चले गए हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट ने बाकायदा इस गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ फैसला दिया कि आप क्यों ज़्यादती कर रहे हैं, इनके अपने हल्के के जो हिस्सा है और इनका जो बनता है ADP में जो कुछ बनता है तो क्यों नहीं देते हम लोग।
تو یہ باقاعدہ کورٹ آرڈر ہے اس پی ٹی آئی کے خلاف، PTI کے خلاف ہے، لیکن انہوں نے نہیں دینا تھا تب وہ کورٹ ظاہری بات ہے، اپنے ممبران کو دیا کرتے تھے، ہم نے یہ کام نہیں کیا. ہمارے دور میں آپ دیکھیں گے کسی سے بھی آپ پوچھ لیں حزب اختلاف کے ممبر سے، وہ کبھی آپ کوئی نہیں کہا کہ میرے ساتھ زیادتی، کوئی ممبر بھی نہیں کہہ سکتا. ایون جمعیت علماء اسلام، پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کا تو اس وقت کوئی تھا ہی نہیں، ایک بندہ تھا تو وہ چلا گیا. ٹھیک. عزیز صاحب یہ بتائیے گا اتنی بہترین حکومت تھی تو پھر کرپشن کے الزامات کیوں لگ رہے ہیں آپ لوگوں پہ؟ کرپشن کے الزامات تو میں یہ کہتا ہوں کہ لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے نا، کرپشن کے الزامات لگ گئے ٹھیک ہے، لیکن ابھی یہ سوچنا چاہیے کہ بھائی کتنے بندے ہمارے جیل میں ہیں، کتنے منسٹر ہمارے پکڑے گئے ہیں، کتنے منسٹر سے ہمارے جو ہے نا ان کے خلاف جو چارجز تھے وہ اس میں کتنی صداقت تھی کتنی نہیں تھی. تو یعنی چھوٹے حد سے لے کے اوپر اسفندیار علی خان تک کسی نے یہ ثابت نہیں کیا کہ کوئی بےضابطگی ہوئی ہے، کوئی چیز ہوا ہے. تو یہ تو آپ کو پتہ چل گیا، سب عوام کو پتہ چل گیا ویسے بہانے تھے اور لوگوں نے پروپیگنڈا کیا تھا جو بھی تھا عوامی نیشنل پارٹی کے خلاف. تو اسفندیار علی خان نے تو یہاں تک کہہ دیا، آپ کو پتہ ہے اس چوک میں جلسہ تھا تو اس نے کہا کہ لوگ باقی کہتے ہیں میرے باپ دادا سے مجھے جو کچھ ملا ہے ورثے میں، جتنا بھی جائیداد ملا ہے جو کچھ ہے اس کے علاوہ ایک پائی بھی میرے پر 1 انچ زمین بھی ثابت ہو جائے، ملیشیا تو چھوڑ دو، دبئی چھوڑ دو، یہاں پہ تو مجھے مطلب ہے کہ پھانسی دے دو. مجھے ایسا نہیں کہ آپ صرف جیل میں ڈالیں، مجھے پھانسی دے دو، سرعام پھانسی دے، کوئی اور کام یہ نہ کر سکے. کیونکہ میں اور ہاں جو کچھ میرے خلاف آپ لوگ بتا رہے ہیں اور یہ میرے ہے، تو میں نے ابھی سے اعلان کیا کہ میں عمران خان کو کہتا ہوں کہ وہ سرکاری تحویل میں لے لے، اور مجھے کچھ دیتے ان میں سے تو دے دے، نہیں ہے تو سارا اپنا لے لے. تو اس سے یہاں تک ہم نے بات کی ہے تو کون سی ہے تو پروپیگنڈے تھے نا. ٹھیک. عزیز صاحب یہ بتائیے گا کہ آپ لگے میں PTI کو یا عمران خان کو نیچا ڈیگریڈ کرنے کے لیے لگے ہوئے ہیں کہ آپ سیٹ سے اتریں، سیٹ سے آپ کل صبح اتار دیتے ہیں. کل میں عوامی ایک سروے کر رہا تھا، اس میں بھی میں نے کویسچنس کیے تو جو کہ میرے اس پہ ہے چینل پہ ہے، تو وہاں پہ بھی میں لوگوں سے کہہ رہا تھا کہ آپ کا سیکنڈ آپشن کون ہوگا، کیونکہ 11 پارٹی کنٹینر پہ کھڑی ہے، سٹیج پہ 11 پارٹیاں ہیں. وہ صحیح ہے، لیکن میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ یہ آج سے نہیں ہے، یہ اس دن جب الیکشن ہوئی تھی تو 18 تاریخ کے دن ہم نے احتجاج کیا شام کو، پھر صبح جو نتائج تبدیل کیے انہوں نے تو ہم نے احتجاج یہاں تک کہ اسلام آباد تک ہم نے مارچ کیا اور باقاعدہ سپریم کورٹ کے سامنے اور اسمبلی کے سامنے ہم نے دھرنا دیا تھا. اور آپ کو بھی یاد ہوگا کہ پھر انہوں نے وعد کر کے کہ بھائی ہم اس کو دیکھیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، اٹھا دے بند کو. اس کے بعد سے لے کے ابھی تک ہم یہ کہتے ہیں کہ جو لوگ ووٹ دیں، عوام کے ووٹ کا جو ہے نا وہ اہمیت دینا چاہیے، اس کا تقدس رکھنا چاہیے. ایسا نہیں کہ وہ آدمی جو ہے لوگ ووٹ دے دے اور اس کو تبدیل کریں. ہم یہی کہتے ہیں کہ بھائی عوام کے ووٹ سے جو کچھ آیا، جو کوئی آئے، کوئی بھی آئے گا وہ ہمیں قبول ہے. خواہ اس کو میں ہم چناؤ نہیں کر سکتے کہ کون بندہ ہوگا، 9 میں ہوگا، 11 میں ہوگا، عمران خان ہوگا. عمران خان بھی آ جائے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن عوامی جو رائے ہے ان کا احترام کیا جائے اور اس عوامی رائے کے تحت جو جمہوری حکومت بنتی ہے اس میں جو بھی آتا ہے اس کے اکثریت آتے ہیں وہ بے شک وہ حکومت بنائے. کسی قسم کا ہمارا مسئلہ نہیں ہوگا، نہ کسی کے خلاف ہم بات. آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ فیئر الیکشن ہو. اور ایسا پھر میرے ذہن میں ایک سوال آتا ہے کہ چلیں ٹھیک ہے آپ فیئر الیکشن چاہتے ہیں تو بائیو میٹرک پہ جو وہ بات کر رہے ہیں تو اسمبلی میں یہی سیاستدان جو کہ مطلب کہتے ہیں کہ الیکشن ٹھیک نہیں ہے، الیکشن بائیو میٹرک پہ کیوں وہ راضی نہیں ہو رہے؟ بائیو میٹرک تو ایسا ہے نا کہ جس طرح پچھلی الیکشن میں ہمیں بائیو میٹرک کا تجربہ ہوا، خوش دل خان جو NA4 سے کھڑا تھا الیکشن کے لیے، قومی اسمبلی کے لیے، تو اس کے انہوں نے جب شروع کیا نا ووٹ شروع کیا اس کے بعد بائیو میٹرک پہ چلے گئے. جہاں جہاں بائیو میٹرک تھا ایک دم نتیجہ جو ہے نا 2000 سے ایک دم 10,000 پہ چلا گیا، 10,000 سے 20,000 پہ چلے گیا اور 20,000 سے 30,000 پہ چلا گیا. تو لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا کہ یہ کون سا وہ ہے کہ مطلب ہے کہ بائیو میٹرک نظام ہے. اگر صحیح بائیو میٹرک نظام جس طرح امریکہ میں ہے یا جدھر بھی ہے باقی ملکوں میں ہے، اگر وہ لانا چاہتے ہیں تو اس کے اوپر تو کوئی اعتراض نہیں کرے گا، نہ کوئی اس کو سب کو قبول ہے. ٹھیک جی. ایک لاسٹ کویسچن ہے صاحب، یہ بتائیے گا کہ ان ناظرین میں سے کوئی ایسا بندہ ہوگا جس کو سیاست کی الف سے بے تک اس کو کوئی پتہ نہیں ہوگا، اس کو آپ کس چیز سے مطمئن کریں گے کہ یہ والا طریقہ ٹھیک ہے؟ کیونکہ اگر آج ANP جیت جاتی ہے تو پھر PTI والے اور JUI والے اور PPP والے یہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں دھاندلی ہوئی ہے.
یہ سیاست میں چلتا آ رہا ہے اور کافی عرصے سے آ رہا ہے، کون سا نئے عمل جو ہے وہ آپ تجویز کرتے ہیں کہ یہ والا بہتر طریقہ ہے؟ ہمارے پارٹی کا جو بیانیہ ہے ابھی جو اسفندیار ولی خان صاحب نے بھی کہہ دیا، حیدر خان صاحب نے کہہ دیا، یہ وہ اس طرح ہے کہ مطلب ہے کہ غیر جانبدار الیکشن اس طرح ہوں گے کہ آرمی کے چنگل سے اس کو نکالو، اس کو پولنگ بوتھ کے اندر تو جانے ہی نہیں دیا، پولنگ کے اوپر اس کو ڈیوٹی، اگر یہ ڈیوٹی باہر کر رہا ہے کوئی مطلب ہے کہ لائن اڑک کے لیے آئے ہوئے ہیں تو میرے خیال میں اس کو وہاں پہ رہنا چاہیے۔ سیکیورٹی تھریٹس اگر ہو تو کسی جگہ ہو، باقی سب ملک میں تو نہیں ہے، باقی گلگت میں جس طرح ہوا ہے، گلگت میں تو تھا ہی نہیں۔ ہاں پولیس بھی ہمارے ہے، یہ سب یہاں پہ ہمارے ہیں، ایڈمنسٹریشن جتنی بھی ہے اس کے لیے کسی کا اعتراض نہیں، لیکن صرف یہ ہے کہ اگر آپ آرمی والے یہاں آ کے اندر بکسے کے ساتھ وہ بیٹھ جائے تو آپ کو کیا، اور پھر جب لوگ مطلب ہے کہ ووٹ ڈالے تو وہاں پہ جو ایجنٹ ہوتے ہیں اس کو کہہ دے کہ بھائی آپ لوگ نکل جاؤ، ہم خود گن لیں گے، تو اور پھر خود گننے کے بعد تیری اٹھا کے وہاں پہ تیری ادھر رکھے ادھر جج کو دے رہے تو پھر آپ کو ٹھیک ایسا پھر فوج تو نہیں تھی گلگت بلتستان میں، وہ پھر بھی دھاندلی کا رونا رو رہے ہیں؟ نہیں، وہ اس طرح نہیں ہے، وہ اس طرح ہے کہ وہاں پہ اگر آپ کو معلوم ہے تو یہ بعد میں جو اس میں رد و بدل ہو گیا یا چیف الیکشن کمشنر کو اس کی وضاحت کرنی پڑی، آپ کو نے دیکھا ہوگا چیف الیکشن کا بیان یہ تھا کہ یہ اس طرح نہیں ہوا تھا، کہ اس طرح اس ایک دو حلقوں میں، یا باقی میں تو انہوں نے نہیں کہا، ایک دو نمبر جو سیٹ تھا گلگت 2 اس کے صرف اس میں اسی اوپر کے انہوں نے دھرنا بھی دیا تھا اور اس کے اوپر اعتراض بھی کیے تھے، اور وہ واقعی وہ 187 کا اس کا اعلان ہو گیا تھا کہ 187 کے اوپر انہوں نے جیت لیا، اور پھر بعد میں ضرور بدل کر کے وہ چھوٹے موٹے تو اس طرح ہوتے ہیں، باقی تو کسی نے اعتراض نہیں کیا، مرد بھی باقی فیئر ہے، وہ آگے بیٹھ گئی، بس انہوں نے کہ ہم نے کون سا اعتراض کرا، ہمارا تو کوئی کینڈیڈیٹ نہیں تھا، انہوں نے کرنا تھا وہ نہیں، ایک جنرل دیکھیں آپ پالیٹکس میں مان لیا نا، پھر ایک سیٹ کے علاوہ تو سب نے مان لیا انہوں نے۔ ٹھیک جی، بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے۔ عزیز صاحب میں آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں، بہت زیادہ مشکور ہوں، بہت بہت شکریہ آپ کا، تھینکس ونس اگین۔ ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا اگر آپ کو اچھی لگتی ہے۔ تھینک یو سو مچ عزیز صاحب، اللہ حافظ۔